بھری ہویا جری ٹرالی دے بھری ویندی کوئی پتہ لگدا پے بھر دے ایڈا ڈھیر لگا پیا زراعت سے متعلق کسی بھی قسم کی رہنمائی کے لیے باخبر کسان موبائل اپلیکیشن یا ہیلپ لائن پر کال کر کے اپنے زرعی ماہرین سے مشورہ طلب کریں۔ مزید زرعی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے باخبر کسان یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں، اور یہ ویڈیوز بر وقت دیکھنے کے لیے بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا۔